میاں مار برما میں مسلمان انتے پرتشدد واقعن خلاف بدین میں جماعت اسلامی طرفا مردن عورتن سمیت بارن جی وڈی تعداد احتجاجی ریلی کے لیے مظاہرہ کرن بعد پریس کلب اگیا دھرنو ہوں جماعت اسلامی سندھ کے جنرل سیکرٹری ممتاز حسین ایڈوکیٹ عورتانی ونگ جی ضلع ناظمہ صفیہ شمس جی اگوانی میں نکرندڑ ان ریلی میں شریک اگوان جو چون ہو تو برما میں تھیندڑ ظلم تے مسلم دنیا کے حکمرانن جی خاموشی شرمناک عمل ہے برما میں بارن نے عورتن خلاف ظلم جی انتہا تے بارن عورتن جی حقن لائے کم کندڑ تنظیمن جی مجرمنا خاموشی پن افسوس لائق ہے عالمی میڈیا پن اندھی بوڑی گونگی بنل ہے تو برما میں مسلمان جو قتل عام تھی رہو ہے پوری دنیا عالمی ضمیر ستل ہے نہ حقوق نسواں جو تنظیم نظر اچے تھی نہ حقوق چلڈرین جی تنظیم نظر اچن تھیں برما کے مسلمان کے لیے زمین تنگ کی وئی ہے ہی ان مسلمان بھا جو برما میں رہنگے مسلمان ہیں مائیوں ہیں بچہ ہیں انہوں کے حق میں آئے جو مسلمان تھیں جے بنا پہ ان کے آزمائش میں تکلیف میں بنا وجہ ونے پہ ان کے ہلاک کیا ونے پہ شدید اذیت نہیں ونے پئی اسا مسلمان امت یہ فرض ہے تو اسی جتے بھی ہوں ان کے حق میں ساتھ رہوں ان کی جگہ کوشش تھی سکے ان لائے ان کی تعاون کروں برما مسلمان بھن بھارن کے حق میں ہے جو کوتنے تے اترو ظلم کیا ونے تو مسجد اقصا خان پریس کلب تا نکندڑ احتجاجی ریلی میں شریک بارن جی وڈی تعداد ہتھن میں پلے کارڈ کھنی برما میں مسلمان بارن عورتن تے تھیندڑ تشدد بند کرن لائے پاکستان حکومت سمیت مسلم دنیا کے فوری تحرک وٹھن جو مطالبہ کیو کیمرامین رجب راہمو سان شکور میمن سن ٹی وی نیوز بدین